नाज़रीन करम, अदालती तारीख का एक और स्याह दिन आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आज के दिन एक मफरूर मुलजिम पूरी कौम का पैसा चोरी करके लंदन में फ्लैट लेने वाले साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की अल अज़ीज़िया रेफरेंस में 10 साल की सजा मुअत्तल कर दी गई है। मैं आपको कहता था वो दिन दूर नहीं है जब जज भी इन्होंने खुद बनना है, वकील भी खुद बनना है और गवाह भी खुद बन जाना है। और आज वो दिन आ गया है। पंजाब की निगरान हुकूमत खुद अदालत बन चुकी है और उन्होंने नवाज शरीफ की CRPC सेक्शन 401 को यूज करते हुए 10 साल की सजा जो है वो मुअत्तल कर दी है। यही होता है ना, एक जमाना था जब कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने भी कहा था कि आपका काम सरहदों पर है, पाकिस्तान की सियासत में इन्वॉल्व ना हो। और उनकी एम्बुलेंस में फिर पेट्रोल कैसे खत्म हुआ ये आप भी बेहतर जानते हैं और मैं भी बेहतर जानता हूं। और फिर उसके बाद एक 72 साल बाद एक ऐसा बहादुर लीडर, दलेर लीडर, वो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना और उसने कहा कि आपका काम जो है वो अपनी बाउंड्रीज में रहे, अपनी हदूद में रहे। अवाम को शऊर देना चाहा जिस पर 1 रुपए की भी करप्शन साबित ना हो सकी और आज वो जेल में है। और दूसरी तरफ ताकतवरों के सामने सर झुकाने वाला, डील करने वाला, 60% आपका 40% हमारा, और इन्हीं के बच्चे जो है वो टाटों पर पढ़ेंगे, हमारे कैम्ब्रिज में, ऑक्सफोर्ड में पढ़ेंगे। और जो है हम इस तरह जो है पाकिस्तान को चलाएंगे तो फिर उनको आज एहतसाब अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वजीर आजम का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। गाड़ियां और पता नहीं जज जो है डर रहे हैं समाअत करते हुए कि हमने इनके खिलाफ कुछ बोल दिया तो हमारे साथ ही कुछ गलत ना हो जाए। मैं आपको आगे चलकर बताता हूं कि ये सेक्शन CRPC 401 है क्या बेसिकली। और निगरान हुकूमत इतनी फेवरेबल जिसका काम सिर्फ, मैं आपको पहले कई दफा बता चुका हूं कि सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन करवाना होता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। वो किसी भी पार्टी, किसी भी सियासी जमात को सपोर्ट नहीं करती। लेकिन जिस तरीके से निगरान हुकूमत, पंजाब की निगरान हुकूमत, मोहसिन नकवी साहब जो हैं किस तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं, और बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि जिस तरह इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी भी बी टीम बन चुकी है मुस्लिम लीग नवाज की, सब कुछ आपके सामने है किस तरह जो है निजाम को लेके जाया जा रहा है। अब इलेक्शन की तारीख का ऐलान भी जल्द हो जाएगा, लेकिन निगरान हुकूमत भी अब जो है वो PMLN की बी टीम बन चुकी है। ये सब सिनेरियो, ये सब सीन मैं आपके सामने रखता हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके शुक्रिया का मौका दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। नाज़रीन करम, अब सब जानते हैं कि चीजें बहुत पहले से सेट हो चुकी थी। सबसे पहले तो ताकतवरों ने डिफरेंट ऑप्शंस पर गौर किया। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बन गई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस बन गई खटक साहब की। डिफरेंट ऑप्शंस पर गौर कर रहे थे ताकतवर कि नवाज शरीफ वगैरह को, पीपल्स पार्टी को साइड पर रख के हम कुछ नए ऑप्शन जो हैं उनको एक्सप्लोर करें और शायद जो है पाकिस्तान की तकदीर और अवाम का जो खून चूसने का टास्क है, पाकिस्तानी अवाम की जो गरीब अवाम है उनका पैसा लूटने का, चोरी करने का जो एक मंसूबा है, एक टास्क है, वो इस पार्टी के सुपुर्द किया जाए। और फिर आपको पता है कि जब उनको मियां साहब को ये पता चला तो मियां साहब ने फिर लंदन से बैठ के बड़ी वो बड़के मारते थे कि मैं जो आऊंगा, मैं जनरल बाजवा का एहतसाब करूंगा, मैं जो जनरल फैज का एहतसाब करूंगा, मैं जो है वो साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का एहतसाब करूंगा। उसके बाद छोटे मियां साहब को फौरन लंदन भेजा जाता है कि जाके पैगाम दे दें कि सेट हो जाएं आप, वरना अगर आप ऐसे ही बयानात देते रहेंगे, बयानात की हद तक तो ठीक है लेकिन अमल करने का सोचा तो फिर आप सोच भी नहीं सकते कि हम आपके साथ क्या करेंगे। खैर मफाहमत हुई, बातचीत हुई और उनको बता दिया गया कि जी आप आए पाकिस्तान, अपनी जो है वो इलेक्शन की आप आगाज करें और उसके बाद जो है इलेक्शन की डेट भी अनाउंस होगी। और फिर मियां साहब ने फिर वो वहीं से बैठकर खिताब किया और कहा कि मैं जो है मुल्क का चौथी दफा वज़ीर आज़म भी बनूंगा और शहर, मैंने पहले भी कहा कि शहर सलामत रहे, हजूर का शौक सलामत रहे, शहर और बहुत हैं। और उसके बाद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आए और आपके सामने है किस तरह से उनको प्रोटोकॉल दिया जा रहा था। एक तरफ तो PTI को वर्कर कन्वेंशन नहीं करने दी जा रही, उनको गिरफ्तार किया जा रहा है, उनके कारकुनों को, और दूसरी तरफ एक मफरूर मुलजिम जिसने आना था और उसको फौरन जो है वो जेल में डालना चाहिए था, उसने मीनारे पाकिस्तान पर जलसा किया कि पता नहीं कितनी बड़ी कोई शख्सियत आ गई है, कितनी बड़ी शख्सियत आ गई जो मीनारे पाकिस्तान पर जलसा कर रही है और बड़ा अपने कारकुनों से इजहार मोहब्बत कर रहे हैं कि देखो 25 करोड़ अवाम मेरा इंतजार कर रही थी। और जिस तरह लोग उसके अंदर जन्नत का टिकट, बिरयानियां, मोटरसाइकिलें लाए गए, वो भी आपके सामने। खैर आज जो दिन का आगाज हुआ वो सबसे पहले निगरान जो काबीना उसने इजलास बुलाया और आजम नजीर तारड़ साहब जो है उन्होंने, आप हैरान होंगे जो मैं अगला लफ्ज कहने जा रहा हूं, जूम मीटिंग पर जो है वो दलाइल दिए। आप हैरान होंगे कि ये वाकई
یہ پاکستان کا آئین اور قانون ہے جس میں زوم کی میٹنگ پر ایک مفرور ملزم جس نے اربوں خربوں کی چوری کی ہے اس کے دلائل ایک زوم میٹنگ پر پیش کیے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد نگران حکومت نے یہ سنتے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی، اب وہ عدالت بن چکے تھے، اور وہ جو ایک فیصلہ دیا تھا عدالت نے، کبھی جو ان کو 10 سال کی سزا سنائی تھی عدالت نے، اور مطلب کہ وہ جتنے بھی ان کے اوپر کرپشن کے کیسز تھے وہ سب کچھ جو ہے وہ ختم ہو گئے ہیں، اور CRPC سیکشن 401 کو استعمال کرتے ہوئے، جو کہ کرمنل پروسیجر کوڈ ہوتا ہے بیسیکلی، اس کو یوز کرتے ہوئے نواز شریف کی 10 سال کی سزا جو ہے وہ معطل کر دی۔ اچھا، یہ ایک بڑا سوال ہے کہ CRPC سیکشن 401 ہے کیا؟ یہ بیسیکلی یہ اختیار ہوتا ہے کہ سزا معطل کی جا سکتی ہے، اس پہ کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، اس کو یوز کرتے ہوئے سزا معطل کی جا سکتی ہے، لیکن ان کی سزا معطل کی جاتی ہے جس کا مقدمہ نہ سنا ہو، جس کی سماعت نہ ہو جس کی کیس کی۔ لیکن ان کے وزراء کہتے ہیں کہ 400 پیشیاں بھگتی ہم کبھی نہیں روئے، کوئی ان کا وزیر کہتا ہے کہ ہم نے 200 پیشیاں بھگتی ہیں ہم کبھی نہیں روئے۔ تو پھر جب پیشیاں آپ نے بھگتی ہیں، آپ کی سماعتیں بھی ہوئی ہیں، تو پھر کس صورت میں یہ سیکشن لگا ہے؟ لیکن ان کو ایک چاہیے تھا بھائی قانون میں ہے تو چلو استعمال کر لیتے ہیں۔ میاں صاحب نے خود کہا ہے جی، میں اس دن جلسے کہ میں نے 2 سال جو ہے وہ کیسز بھگتے ہیں، اور اس کے بعد یہ سیکشن کس طرح یوز ہو گئی ہے۔ خیر پاکستان ہے نا، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے کہا ہے کہ آپ چوتھی دفعہ وزیر اعظم بھی بن جاتے ہیں، لوٹے جتنا دل چاہتا ہے ملک کو لوٹیں، اور پھر جو ہے وہ طاقتوروں کے بوٹ پالش کریں، اور اس کے بعد چوتھی دفعہ کیا 1000ویں دفعہ آپ وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ خیر اب جو ہے آج احتساب عدالت اسلام آباد احتساب عدالت میں بھی پیش ہوئے ہیں میاں صاحب، اور جج محمد بشیر نے سماعت کی اس کی، اور کس طریقے سے یعنی کہ وہ ایک پورا پروٹوکول دیا گیا ان کو، وزیر اعظم کا ایک وائب آیا تاکہ نواز شریف کو ان کو پتہ چلے کہ بوٹ پالش کرنے کا کتنا فائدہ ہوتا ہے، ان کو پوری ایک پراپر وائب دی گئی۔ اور جب وہ آئے تو ان کے ساتھ کچھ کارکن بھی تھے جو کہ سیاسی نعرے بازی کر رہے تھے، کچھ صحافی بھی تھے، اور کیونکہ میں نے خود دیکھا، اب وہ کارکن بیسیکلی وہی تھے جن کو مفادات ہوتے ہیں، وہ جو نواز شریف کو ان سے مفادات ہوتے ہیں اور ان کو نواز شریف سے مفادات ہوتے ہیں، صرف وہی تھے، اور باقی جو نظریاتی کارکن ہیں وہ کوئی 10 یا 15 ہوں گے۔ بیسیکلی ہمیں تو نہیں جانے دیا جاتا، ہمیں تو کہہ دیا جاتا ہے کہ جب ہم ان کے گیٹ پر ہی جائیں کہ بھئی سیکیورٹی خدشات ہیں، اور صرف وہ جو من پسند صحافی ہیں نا ان کی لسٹ، تاکہ وہ زیادہ سارے لوگ دکھائیں اور وہ ساری نعرے بازی دکھائیں، ان کو جو ہے تشریف لے جانے کی جو اجازت ہوتی ہے۔ خیر باہر سے جو ہے وہ سب کچھ نظر آ رہا ہے۔ خیر اس میں اب انہوں نے نعرے بازی لگائی، میاں جدو آئے گا لگ پتہ جائے گا، لگ پتہ گیا ہے، اور اس کے بعد وہ اگلی نواز شریف وزیر اعظم نواز شریف اس طرح کی جو ہے نعرے بازی کی گئی، اور اس کے بعد جج محمد بشیر صاحب کی عدالت میں پیش ہوئے اور کہا کہ جی حاضری سے استثناء کی جو ہے وہ درخواستیں بھی دے گی کہ میں آج آ گیا ہوں، آئندہ اب نہیں مجھے چھیڑنا، آئندہ نہیں آؤں گا۔ جج محمد بشیر صاحب اتنے سہمے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا کہ سر نہیں، آپ کو تو آنا پڑے گا، فرد جرم جس دن عائد ہونی ہے تو آنا پڑے گا، باقی جو ہے ہم وہ دیکھ لیں گے۔ لیکن آپ مطلب ایک کس طرح کا جو ہے یہ نیریٹو کریٹ کر رہے ہیں کہ کوئی فکر ہی نہیں ہے نا، کوئی مطلب پریشانی نہیں ہے، مطلب آپ یہ ایک ایگزامپل سیٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان میں دنیا کو جا رہا ہے یہ میسج کہ کچھ بھی کریں۔ یاد رکھیے گا، میں آج آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر پاکستان میں یہی آئین اور قانون چلتا رہا تو آپ دیکھیں گے پاکستان کا حال کینیا جیسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ آپ دیکھیں گے آنے والے چند سالوں میں، آپ دیکھیں گے کہ جس طرح اگر یہی نظام رہا، یہی طاقتور جو ہے ہم پر رول کرتے رہے، اور یہی جو ہے جس طرح کے کرپٹ پولیٹیشنز ہیں یہی ہم پر حکومت کرتے رہے، تو آپ دیکھیے گا کہ پاکستان کا کیا حال ہوتا ہے۔ خیر اب اس کے بعد آپ کو یاد ہے کہ توشہ خانہ کیس میں بھی اب نواز شریف آپ دیکھیں گے بہت جلد آزاد ہو جائیں گے۔ ایک طرف تو عمران خان کے لیے انصاف کے تقاضے اور ہیں، میاں صاحب کے لیے اور ہیں، میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں۔ عمران خان ایک گھڑی لیتا ہے جس کی وہ 50% قیمت ادا کرتا ہے، اس کے بعد ڈکلیئر بھی کر دیتا ہے، سب چیزیں رسیدیں سب کچھ ڈکلیئر ہو جاتی ہیں، لیکن نہیں جی، عمران خان کو سزا، کیونکہ عمران خان جو ہے وہ بولتا ہے نا، وہ کہتا ہے کہ میں غیرت مند ہوں، میں نہیں چاٹوں گا آپ کے بوٹ، میں اپنی قوم کو بھی نہیں چاٹنے دوں گا آپ کے شوز۔ لیکن دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی، ہم جو ہے وہ ڈالر کو بھی مصنوعی طریقے سے کم کر دیتے ہیں، اس کے بعد جو ہے تھوڑی مہنگائی کم ہو جائے گی۔ پھر میاں صاحب آپ آگے تو پھر یہ جتنے بڑے دھرنے دے دے عوام، آپ ٹینشن نہ لیں، 4 ڈنڈے لگنے ہیں انہوں نے، یہ آگے چلے جائیں گے۔ اور دوسری طرف نواز شریف جو کہ گاڑی لیتے ہیں، توشہ خانہ سے گاڑی لے ہی نہیں سکتے ہیں، وہ گاڑی لیتے ہیں، اور پھر کیا ان کا مطلب کوئی سینس ہی نہیں ہے بات میں کہ بھئی وہ تو یوسف رضا گیلانی صاحب نے گاڑی دی تھی، میاں صاحب نے رکھ لی تھی، میاں صاحب کو اب ان سے پوچھیں، حکومت سے پوچھیں، ہمیں کیا پتا، مجھے تو نہیں پتا تھا کہ نہیں لینی، آپ تو چھننے ہیں نا، آپ کو تو نہیں پتا، آپ کو تو کوئی بھی کوئی چیز دے دے گا آپ لے لیتے ہیں۔ خیر اب اس کے اوپر یہی ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے ایک دفعہ نظر آ رہا ہے دوبارہ
کہ ملک کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں غیر جمہوری طریقے سے، اور یہ ہوتا رہے گا، ایسا ہوتا رہے گا۔ لیکن جس دن خان صاحب باہر آ گئے، کیونکہ عمران خان کی تو یہ تصویر ایک جھلک دکھانے سے بھی ڈرتے ہیں نا، کہ خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ مجھے عدالت میں آنے دیں، عدالت میں میری پیشی لگائیں، لیکن ڈرتے ہیں کہ ایک تصویر کی جھلک بھی عوام کو نظر آ گئی تو عوام نے تو کانفیڈنس جو موٹیویشن ہے ان کی دوبارہ وہیں پہنچ جانی ہے۔ خیر، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنا امپورٹنٹ فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا۔ دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ و ناصر۔